علامہ اقبال سے یہ آیت منگا مت مومن سے بدل جاتی ہے تقدیر نے ان کے مطلب آئے تھے مانو پنجے کول عمل میں مومن آئیں تو ہی پنجے بھاگ بدلا سکے تو بین لرزن میں کڑی ہی چاہتے تھے نصیب ہیں بھاگ کام مانو جی کردار میں وہ بھی طاقت آئے کردار دی جا کر تو اندازو ان میں لگا سکتے تھے تو پانچ اگران مومن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پنجی چھٹی کردار سانٹ پنجے پکڑے لالت کے بدلے سے دیو پان سگرن صلی اللہ علیہ وسلم جی سٹھی اکلا گئی سٹھے کردار جے کر اسلام تیزی سے پکڑی ایڑے مثال دیا گیا کیا سب دلیل سے جیجے سمو دائی جی روشنی لگن تھا کھنی نیت گھما ماں جان گیا نال نال سورج شاکون جاکون کو مانو تو ماں تارہ کتے ہوں تانا بے کیا دیکھیں دے دل بھر جاکو کیا جوار جانب جی جمال سے مہربانی